بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا آپ کا دوست ریاض مسعود اور آپ دیکھ رہے ہیں آفیشل یوٹیوب چینل فلم مارول 40 کے پیچھے. بھائی لاہور سے آئے ذوالفقار بھائی اور ڈائریکٹر رفیق بھائی, اور یہ تقریباً 5 دن پہلے اس نے مجھے کال کیا تھا کہ انشاءاللہ ہمارے پروگرام بن رہا ہے, تو انشاءاللہ یہ بھائی آئے ہیں لاہور سے اسپیشل. تو اس نے پورے گھر کا آرڈر بک کیا ہے, اس نے زیارت وائٹ سپریم چوائس کیا ہے. تو یہ بھائی آئے ہیں, یہ اپنا امپریشن خود بیان کرے گا. تو جی السلام علیکم, میرا نام ذوالفقار ہے, میں لاہور لیک سٹی کا رہنے والا ہوں. کچھ عرصہ پہلے میں ویڈیو چیک کر رہا تھا, ویڈیو دیکھ رہا تھا, تو بھائی ریاض صاحب کی ویڈیو ہے جو میں نے چیک کی, ان کی باتیں مجھے بہت اچھی لگی. تو میں نے ماربل لگانا تھا, ماربل کے بارے میں نے پھر بھائی ریاض صاحب سے بات کی, تقریباً 10-15 دن میری بات چلتی رہی ہے. تو میں ہر انسان سوچتا کہ یار قریب سے لے لیں, قریب سے لے لیں ماربل یا جو بھی چیز لینی ہے. تو پھر بندہ سوچتا ہے کہ جو گھر ہوتا ہے یہ بار بار نہیں بنتا, ٹائل جو ہوتی ہے وہ تو تقریباً 4-5 سال کے بعد ٹوٹ جاتی ہے, خراب ہو جاتی ہے. اگر ایک بھی ٹوٹ جائے تو نئی جو ہے وہ نہیں مل پاتی اس طرح کی. تو میں نے یہ سوچا بھائی ریاض کے ساتھ ہیلو ہائی ہو گئی, دعا سلام ہو گئی بھائی ریاض کو, میں نے بولا کہ بھائی ریاض مجھے 5,500 اسکوائر فٹ چاہیے ماربل ہو بھی جائے, کیونکہ یہ پتھر جو ہوتا ہے یا ٹائل ہوتی ہے اس کی بہت خصوصیات ہوتی ہے گھر میں, اس کا ایک بڑا کام ہوتا ہے. تو ٹائل ٹوٹ جاتی ہے, وہ جب ٹوٹ جاتی ہے تو بار بار لگانے سے بہت مسئلے بنتے ہیں گھر کا, وہ جو ہوتا ہے میک اپ جس کو بولتے ہیں وہ نہیں اچھا رہتا. تو ریاض بھائی کے پاس آیا, انہوں نے ماشاءاللہ جو بولا تھا اس سے بھی بہت میرے ساتھ اچھا کیا ہے, اور مجھے سارا وزٹ کروایا ہے تو میرے ساتھ بہت یعنی کہ محبت پیار والا ایسے ہی جیسے اور مجھے سارا وزٹ کروایا ہے تو میرے ساتھ بہت یعنی کہ محبت پیار والا ایسے ہی جیسے بندہ پنجاب سے آیا خیبر پختونخوا میں, تو اسی چیز سے مجھے کسی قسم کا کوئی فیل نہیں ہوا, یعنی کہ بھائیوں کی طرح, بہت بھائیوں کی طرح صبح رات کو مجھے رہائش کا بھی بندوبست کر کے دیا, تو کھانے کا بھی صبح بندوبست کر کے دیا, ناشتے کا بھی بندوبست کیا, پھر اپنے ساتھ لے فیکٹری میں ادھر سے بھی انہوں نے وزٹ کروایا 3-4-5 فیکٹریوں کا. تو مجھے انہوں نے بولا کہ ادھر یہ مارکیٹ ہے ماربل کی, تو آپ ایسا کریں آپ وزٹ کریں, جو آپ کو ہمارے علاوہ بھی اچھا لگے تو آپ ادھر سے خرید سکتے, آپ ہمارے بھائی ہیں, مہمان ہیں, مہمان نوازی جائے وہ ہمارا حق بنتا ہے. تو میں نے تو یہ نہیں سوچا, خیر میں 3-4 فیکٹریوں میں چلا گیا کیونکہ میں ایک پنجابی تھا, تو آپ اتنی جلدی کسی کی بات بھی اعتماد تو کرتے نہیں ہیں. تو گیا تو وہ جو ریاض بھائی نے بولا تھا اس سے یعنی کہ کافی فرق تھا, ان کا ریٹ بھی زیادہ تھا, ماربل بھی ہلکا تھا. تو ریاض صاحب نے جو مجھے بتایا اس سے بھی مجھے اچھا رسپانس دیا ہے اور اچھی چیز ملی ہے, اچھے ریٹ پہ ملی ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسے بھائی جو ہیں وہ سلامت رکھے, بہت اچھا بندہ ہے. تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ بہت کم ملتے ہیں. تو میں ڈاکٹر رفیق صاحب ہیں میرے بھائی ہیں, ریاض صاحب ہیں میرے بھائی ہیں, تو نعیم صاحب ہیں یہ ہمارے بھائی ہیں, ہم چاروں دوست آئے مل کے اسپیشل ادھر لاہور سے اسپیشل یعنی کہ نا ماربل خریدنے کے لیے. تو مجھے بہت مزہ آیا, گھر ایک دفعہ بنتا ہے بار بار نہیں بنتا. لیک سٹی جو لوگ جانتے ہیں لیک سٹی کو لاہور, وہ تو بہت ایک مہنگی ترین جگہ ہے. تو ادھر اگر بندہ تھوڑا سا پیسے کا سوچے کہ یار غلط چیز لگ جائے تو میرا خیال ہے کہ وہ دوبارہ تو نہیں وہ ٹھیک ہو سکتی. تو جیسے میں نے سوچا تھا کہ میں ایسی چیز لگاؤں گا وہ ویسے ہی یعنی کہ نا مجھے ملی ہے. تو میں ریاض بھائی کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے ساتھ بہت اچھا کمپرومائز کیا, اور جتنے دوست اور بھی گھر بنائیں گے جو میرے جاننے والے ہوں گے میں ریاض بھائی کا نمبر دوں گا اور ان کو بولوں گا کہ وحد پوائنٹ جو ہے نا وہ ادھر اپنا ریاض صاحب ہیں, ان کا نمبر یوٹیوب کے اوپر آ جائے گا, تو ان سے رابطہ کریں. کوئی فراڈ نہیں ہے, کوئی دھوکہ نہیں ہے کسی قسم کی. لوگ ڈرتے ہیں پیسے ڈلوا دیں گے بیانات بعد میں پتہ نہیں کوئی واقع بنے گا یا نہیں بنے گا. میں نے ان کا اپنا آفس بھی دیکھ لیا ہے, ان کی فیکٹریاں بھی دیکھ لی ہیں, ان کا یعنی کہ بیٹھنا اٹھنا سب کچھ دیکھ لیا ہے. نہایت شریف آدمی ہے, اچھا آدمی ہے, اور جو بات کرتا ہے وہ بات یعنی کہ پوری کرتا ہے. تو آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ جتنے دوست مجھے سن رہے ہیں مجھے دیکھ رہے ہیں, تو سب سے گزارش ہے کہ اگر ماربل ایک نمبر کی ضرورت ہو تو میں نے خریدا ہے زیارت سپریم, یعنی کہ جو ماربل میں سب سے اچھا ہوتا ہے وہ میں نے ان سے خریدا ہے 5,500 اسکوائر فٹ, جو کہ ان شاء اللہ تعالیٰ کل پرسوں تک یعنی کہ میں نے بولا تھا کہ لوڈ کروا دیں, لیکن انہوں نے بولا کہ ایسا نہیں ہو سکتا, آپ ہمیں 10 دن کا ٹائم دیں, جو ہمارے پاس پڑا ہوا ہے ہم اس پہ یعنی کہ نا جیسے آپ کو دینا ہے تو ویسے ہی ہم دے سکتے ہیں, کیونکہ جتنی دیر تک ہماری تسلی نہیں ہو ہم تسلی کر کے تو پھر دیں گے. آپ ہمیں 10 دن کا ٹائم دیں, 10 دن کے بعد آپ کے پاس پہنچ جائے گا ماربل جس طرح کا ہم چاہتے ہیں کہ آپ اتنا سفر کر کے. تو آپ دوستوں کو میری طرف سے انشاءاللہ جس طرح بھائی کا ایک امپریشن تھا ایک سوچ پہ آئے, تو انشاءاللہ ہماری 100% کوشش ہوگی کہ بھائی کو انشاءاللہ کبھی نا امید نہیں کریں گے. جس طرح بھائی کی ایک سوچ تھی کہ مثال ایک اچھا ماربل لگانے, تو انشاءاللہ بھائی نے سب سے اچھا جو پاکستان کا بلکہ دنیا کا بہترین ماربل ہے وہ زیارت ہے. تو بھائی